जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं कि तीसरी बार बानी पीटीआई को पिम्स हॉस्पिटल लाया गया और तीसरा इंजेक्शन था जो उनको लगवाया गया था। फैमिली को इन्फॉर्म नहीं किया गया और पीटीआई की जानिब से, बहनों की जानिब से ये बात की गई थी कि इमरान खान के पर्सनल डॉक्टर्स तक उनको रसाई दी जाए। और हमने देखा कि 2 रोज़ पहले फिर बानी पीटीआई को पिम्स हॉस्पिटल लाया गया था। सोहेल आफरीदी ये कह रहे थे कि रमज़ान के बाद जो है वो इमरान खान रिहाई फोर्स बनाएंगे, जिसके लाजिम होगा कि इमरान खान की रिहाई को मुमकिन बनाया जाए। लेकिन अब तक उस फोर्स के बारे में सोहेल आफरीदी ने कुछ नहीं कहा। इस पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर रहनुमा गजाला सैफी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया गजाला साहिबा आपके वक्त का। शुक्रिया जी, प्रोग्राम में गजाला मदद साहिबा, करने। ये तीसरी दफ़ा हुआ है कि बानी पीटीआई को पिम्स हॉस्पिटल लाया गया है। बहनों की जानिब से, हमशीराओं की जानिब से ये बातें हो रही थी कि पर्सनल डॉक्टर तक रसाई दी जाए बानी पीटीआई की। आज भी मुलाकात का दिन था और मुलाकात नहीं हो सकी, क्या कहेंगे इस पर? देखिए, ये एक रेगुलर फीचर बन चुका है और मेरे ख्याल में किसी भी कैदी बजाय इसके कि हम सिर्फ इमरान खान साहब की बात करें, जो कि एक बहुत इम्पोर्टेंट कैदी इसलिए भी हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। और इस वक्त ये जो है, ये मसला वाकई आंख का तकलीफ देह है। और ख़ानदान वालों को और उनके जो पर्सनल डॉक्टर्स हैं, वो खुद उनके 3 अस्पताल, वो तीसरा अस्पताल उनका खुलने वाला है पाकिस्तान में, और लोगों के फलाही अस्पताल खोले हैं उन्होंने। बहुत लाखों लोगों का मुफ्त इलाज किया है उनके उस अस्पताल ने, जिसको शौकत खानम अस्पताल कहा जाता है। और वहाँ के जो मुअज़्ज़िज़ डॉक्टर हैं, जो इंतहाई काबिल डॉक्टर हैं, उनसे उनका एक रब्त है, एक ताल्लुक़ है। और वो, उन डॉक्टर्स का कोई सियासी रुझान या ताल्लुक़ नहीं है। वो बिल्कुल एक डॉक्टर्स की हद तक अपने आप को रखते हैं, मेडिकल सर्विसेज से रिलेटेड हैं, और शौकत खानम की जो फैसिलिटी है उसमें सर्व करते हैं। इमरान खान साहब को सिर्फ एक, उनकी फैमिली का सिर्फ एक डिमांड है कि उनकी डॉक्टर की मौजूदगी में अलशिफा हॉस्पिटल के आई क्लिनिक में ले जाया जाए, जहाँ पे उनका इलाज किया जाए और उनको रिपोर्ट्स शेयर की जाएं कि उनकी आंख में जो ये तकलीफ हुई है वो किस वजह से हुई, उसका रीज़न क्या है, और उसको कैसे ये रेक्टिफाई किया जा रहा है, क्या इलाज किया जा रहा है। हर चीज़ जो है वो अंधेरे में ना रखी जाए, क्योंकि एक शख्स जिसके लिए पाकिस्तान की ठीक एक है। बड़ी अच्छा गजाला पॉपुलेशन साहिबा, आपसे ये भी जानना परेशान। चाहेंगे कि पिम्स के डायरेक्टर ने ये ख़त भी लिखा है और हमने देखा था कि वज़ीर कानून ने भी इसे असेंबली में डिस्क्लोज़ किया और कहा कि बानी पीटीआई की तबीयत जो है वो बेहतर है और अब इसमें मज़ीद बेहतरी आ रही है। तो क्या आप और आपकी जमात इस मैसेज को डिनाई कर देंगी? नहीं, हम बिल्कुल डिनाई नहीं करेंगे, मगर हम इसको वेरीफाई करने के लिए चाहेंगे कि इसकी वेरिफिकेशन हो। जो भी स्टेटमेंट्स आए हैं उसकी वेरिफिकेशन के लिए रिपोर्ट्स भी होनी चाहिए और अपने डॉक्टर की मौजूदगी भी होनी चाहिए। कोई बड़ी डिमांड नहीं है, एक बहुत छोटी सी डिमांड है। कोई लंदन की डिमांड नहीं, कोई अमेरिका के किसी बड़े हॉस्पिटल की डिमांड नहीं है। इस्लामाबाद में अलशफा हॉस्पिटल है, इस्लामाबाद में ही वो डॉक्टर्स मौजूद हैं जो इनकी सरबराही में या उनकी मौजूदगी में वही डॉक्टर जो देख रहे हैं वो अपनी रिपोर्ट शेयर कर लें, कि ताकि जो अभाम है, जो सवालात हैं, जो क्वेश्चंस रेज हो रहे हैं बगैर अनअवेयरनेस तो की ये वजह जो से, मुलाकातें नहीं होने ना दी जा मालूम रही, होने, इससे मज़ीद अभाम पैदा हो रहा है गजाला साहिबा। उससे होता है ना। ये तो होगा ऐसे मामलात में जब आपका कोई करीबी शख्स या आपका कोई करीबी बंदा और एक पॉपुलर लीडर एक तकलीफ का शिकार हो, जो कि झूठी ना हो, क्योंकि उसको गवर्नमेंट डील कर रही है। ये आंख की जो तकलीफ है इसको डिनाई नहीं कर रही गवर्नमेंट, हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है, मगर किस वजह से उनकी आंख में तकलीफ हुई और क्या उसका इलाज हो रहा है, सिर्फ इसे शेयर करने की ज़रूरत है। और इसीलिए ये डिमांड की गई है उनकी बहनों की तरफ से, जो कि नॉन पॉलिटिकल फिगर्स हैं, उनकी बहनें हैं, और वो सिर्फ अपने भाई के लिए ये सवाल उठा रही हैं, कोर्ट में बार बार जा रही हैं कि सिर्फ और सिर्फ हमारे अपने जो डॉक्टर्स हैं, जो कि अस्पताल चला रहे हैं, वो मौजूद हों और वो उनको, उनके साथ रिपोर्ट्स खाली शेयर हो जाएं। इसमें कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। और मैं ख्याल में ये, इसको जो रोका जा रहा है इसकी, और हो सकता है बिल्कुल सही इलाज भी हो रहा हो, मगर जो बताया नहीं जा रहा उसकी वजह अच्छा, से अच्छा सवालात गजाला उठते हैं। साहिबा, ये जो रिहाई फोर्स की बात की थी सीएम सोहेल अफरीदी ने कि रमज़ान के बाद जो है वो इसका क़याम होगा और लोग इसमें शिरकत करेंगे, रजिस्ट्रेशन होगी
اور پھر عمران خان کی جو رہائی ہے اسے ممکن بنایا جائے گا، لیکن تاحال اس کے بارے میں مزید کچھ بتایا نہیں گیا سہیل آفریدی کی جانب سے۔ دیکھیے، آپ یہ سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ اس وقت ریجن جو ہے ہمارا، ہمارے ہمسائے ملک میں وار ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ صحیح۔ پاکستان کی جو فوج ہے اور پاکستان کی جو پبلک ہے وہ اس وقت ہالٹ پر ہے۔ اس وقت ہمیں ایک بہت ذمہ دارانہ رویہ پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ اپنایا ہے۔ جب بھی جنگ کا ماحول ہوا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی بقا کی بات کی ہے۔ اس وقت پاکستان کی بقا اور سالمیت کا سوال ہے، اور پاکستان ایک اہم رول پلے کر رہا ہے اس ریجن کے اندر۔ تو اس وقت جو لوگ بھی رول پلے کر رہے ہیں ان کے لیے بہت اہم ہے اس بات کو سمجھنا کہ عوام کی کیا رائے ہے، اور آپ کی جو عوام ہے وہ اس وقت وہ جو عوامل اس وقت جنگ کے اندر ہو رہا ہے، جو بھی پاکستان اور کے اراؤنڈ، تو اس میں ہمیں ذرا سا سوچنا بھی پڑے گا، مگر پھر ان لوگوں کو بھی سوچنا پڑے گا جو فیصلہ کرنے والے ہیں، جو حکومت ہیں، کہ پاکستان کا ایک لیڈر جو کہ حب سے بیجا میں بند ہے، اور جو لوگ اس کو چاہتے ہیں کم سے کم انہیں تو ریلیف دیجیے۔ پیٹرول مہنگا ہو گیا، جنگ کے آثار آپ کے منڈلا رہے ہیں، افغانستان سے وار ہو رہی ہے، پاکستان کے اوپر مہنگائی سوار ہے، غربت ہے، پریشانی ہے، پھر ایک آپ کا پسندیدہ لیڈر جسے چنا گیا ہے، تقریباً کوئی سال سے زیادہ ہو گیا ہے، جسے چنا گیا ہے اپنا لیڈر، اس کو جی۔ بند کیا گیا ہے اور کھولنے کی بات نہیں ہو رہی۔ ان کو علاج کی جو سہولت ہے وہ میسر نہیں ہو رہی جس کا ڈیمانڈ کی جا رہی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بے چینی پیدا کرتی ہیں معاشرے کے اندر، کیونکہ اب ایک چھوٹے سے گھرانے کی بھی بات لے لیجئے، ایک چھوٹے سے گھرانے میں اگر لوگ پرسکون رہتے ہیں تو ان کو بہت ساری چیزوں کی تمام اور ضرورت نہیں ہوتی، مگر اگر بڑے گھرانے میں جہاں سب کچھ ہو، کھانا لیکن پینا لیکن اچھا غزالہ رہن صاحبہ، سہن، اب تو ایک اس کے روٹین بن گئی باوجود ہے۔ بے چینی ہو، تو پھر وہ بڑا گھر محل بھی تکلیف دہ ہو جاتا ہے۔ تو پاکستان جو ہے وہ ایک اسلام کا قلعہ ہے، پاکستان جو ہے اس کو صحیح فیصلے کرنے ہیں۔ پاکستان ایسا متحمل نہیں ہو سکتا کہ اپنے اندر ہی چپقلش ہو، اپنے لوگوں کو ہی پریشان ہوتے ہوئے ہم دوسروں لوگوں سے کسی قسم کی مفاہمت یا کسی قسم کی جنگ کے حالات میں صحیح فیصلے کرنے میں مشکلات پیش تو آئیں پھر گی۔ کیونکہ غزالہ صاحب اس وقت جنگ کا ماحول ہے، ایران ہمارا پڑوسی ملک ہے، پھر افغانستان کے ساتھ بھی ہمارے معاملات ٹھیک نہیں چل رہے، تو اگر یہ صورتحال مزید ایسی ہی رہی تو پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ رہائی فوج کا قیام نہیں کیا جائے گا، اور اسی طریقے سے ہمشیرائیں جو ہے وڈیالہ جیل کے باہر دھرنا دیں گی اور پھر واپس آ جائیں گی اپنے دیکھیے، بھائی سے۔ یہ جی۔ دھرنے کی بات نہیں ہے، یہ ایک اصولی بات ہے کہ اگر فیملی ملنا چاہتی ہے تو اپنے ٹائم دیجیے، آدھے گھنٹے کا 15 منٹ کا ملاقات کا، اگر تسلی ہو جاتی ہے فیملی کی تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے۔ وہ کوئی وہاں پہ خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز تو لے کے نہیں بیٹھی ہوئی کہ جس سے حکومت کو کوئی نقصان ہو، مگر اپنے حق کے لیے تو آواز اٹھانا ہر معاشرے میں، ہر جگہ جہاں پہ بھی آزاد معاشرہ ہے، جہاں پہ بھی آزاد ملک ہے، وہاں پہ آواز اٹھانا تو کوئی ایسی بری بات نہیں ہے۔ اور کیا میرے خیال حکومت میں سے مذاکرات جو ہو سکتے ہیں اگر ملاقات کروا دی جائے گی بانی پی ٹی آئی کی ہمشیراؤں سے؟ دیکھیے، اگر عمران خان صاحب کی فیملی سے یا ان کے لیگل ایڈوائزر سے یا ان کی لیگل ٹیم کے ساتھ ان کی ملاقات نہیں ہوگی تو میسیجز کیسے آئیں گے؟ ملاقات کیسے ہو سکتا ہے کہ پھر میٹنگ ہو گورنمنٹ کے ساتھ اگر ہمیں کلیئرٹی ہی نہیں ہوگی کہ اندر ہو کیا رہا ہے؟ اچھا، یہ بتائیے گا کہ ایک پارٹی میں ابہام بھی پیدا کیا گیا ہے کہ اس وقت بانی پی ٹی آئی جیل میں ہے، تو پارٹی کون چلا رہا ہے؟ سہیل آفریدی، بیرسٹر گوہر، یا پھر بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرائیں؟ دیکھیے، بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرائیں وہ نہیں چلا رہی پارٹی کو، وہ ایک صرف اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتی ہیں کہ انہیں عمران خان سے ملنا ہے، اپنے بھائی سے ملنا ہے، اس کی خیریت معلوم کرنی ہے، اور انہیں دیکھنا ہے کہ ان کی آنکھ کی حالت کیسی ہے، کیا ان کا آنکھ کا علاج صحیح ہو رہا ہے۔ صرف یہی ان کے سوالات ہیں، اور اسی پہ وہ جیل کے باہر بیٹھتی ہیں، کیونکہ ان کو بار بار اجازت ملتی رہی اور انہیں جیل میں ملنے نہیں دیا گیا۔ یہ ایک سوالیہ نشان ہے جس کے لیے کوئی خاموش اور غائب نہیں ہو سکتا، اور ہر ایک ذی ہوش بہن یا بھائی، جس کا بھائی یا بہن جیل میں ہو اور تکلیف میں ہو، وہ ضرور آواز اٹھاتے ہیں، اور پوری دنیا میں ہوتا ہے۔ اس میں کوئی تکلیف کی بات نہیں ہونی چاہیے، مگر ان بہنوں کی تکلیف کا اندازہ لگائیے کہ جن کا ایک لیڈر صحیح۔ بھائی جو کہ پاپولر لیڈر ہے اور جو کہ پرائم منسٹر رہ چکا ہے، اس کو اس کا
صرف الشفا تک جانے میں مسائل ہو رہے ہیں، اس کی رپورٹ شیئر کرنے میں مسئلے ہو رہے ہیں. تو یہ تو ایک سوال ہے جس کا میرے خیال میں جواب ملنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ غزالہ سیفی صاحب آپ کے وقت کا. پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق تھا. ناظرین، بانی پی ٹی آئی کو تیسری بار جو ہے وہ پمس ہاسپٹل لایا گیا، فیملی کو انفارم نہیں کیا گیا، یہاں تک کہ وکلا کی بھی ملاقات جو ہے وہ منسوخ کر دی گئی ہے. ہر بار کی طرح آج بھی بانی پی ٹی آئی کے ہمشیراؤں نے اڈیالہ کو رخ کیا اور ملاقات نہیں ہونے دی گئی. واضح رہے کہ کئی مہینے ہو چکے ہیں بانی پی ٹی آئی کی ملاقات نہیں ہو سکی ان کے ہمشیراؤں سے، اور پی ٹی آئی نے یہ کہا تھا کہ ان کے جو پرسنل ڈاکٹر ہیں بانی پی ٹی آئی کے ان تک رسائی دی جائے، وہ بھی ممکن نہیں ہو سکی. پروگرام کا وقت ختم ہوا. اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.